नामों में लिखा है उम्र कितनी है 4 बरस, और 4 बरस की उम्र में वो वाकया नकल होता है इस तरीके से कि वो शामी पहलवान क्यों आया था मदीने, कहा मुझे अली से लड़ना है, मुझे अली की ताकत देखनी है। मैंने सुना है कि जौ की रोटियां खाने वाला किस तरीके से लड़ाई करता है, बड़ा मशहूर है रंग, वो उससे लड़ने आए। और तारीख ये बताती है कि वो झूमता हुआ तकब्बुर में, गुरूर में, घमंड में मदीने के करीब पहुंचा, और उसके बाद लोगों ने देखा कि तो जो जैसा आदमी, हाथों में जंजीरें और पैरों में जंजीरें, और जो इसके बस फंस जा रही हैं उसे जो है गिरा दे रहा है। पलट के उलमा ने लिखा है कि उसने कभी अपने हाथ से जंजीरें नहीं की, इस तरीके से चलता था, मोटे मोटे लोहे की जंजीरें पहनकर। अब वो जब मदीना गलियों में पहुंचा तो शोर हुआ कि शामी पहलवान आया, शामी पहलवान आया। तो भाई जाहिर सी बात है, अगर अपने वतन में कोई ऐसा शख्स आ जाए तो आप घरों में बैठेंगे क्या? नहीं बैठेंगे, आप भी कहेंगे भाई चलो देखें तो सही कौन आया है। तो मदीने में भी यही हाल हुआ कि लोग घरों से निकले, भाई कौन पहलवान आ गया, कितना बड़ा पहलवान है, भाई हम देखें तो इसे कितना बड़ा पहलवान है। तो लोगों ने देखा, कहा भाई इसकी आंखें देखो, इसका कदोकामत देखो, कितना बड़ा देव है, कितना बड़ा पहलवान है, और उतना लोहे के जंजीरें पहने हुए। और उसके बाद चला झूमता हुआ, और उसके बाद रिवायत कहती है झूमता झूमता उस गली में पहुंच गया जिस गली में जनाब अब्बास थे। बहुत तवज्जो, जिस गली में जनाब अब्बास थे। उम्र क्या है 4 बरस की। खुदा की कसम जनाब अब्बास ने ऐसा जेब किया उसे कि आप सोच नहीं सकते। भाई मतलब बच्चे देख के डर भागते थे। अब जब करीब पहुंचा तो देखता है एक बच्चा है जो रास्ते पर खड़ा है और बिल्कुल भी मुझे डर नहीं रहा है। तो उसने कहा कि सारे बच्चे तो मुझसे डर रहे हैं, तुम मुझसे क्यों नहीं डर रहे हो? कहा मैं तुमसे क्यों डरूं, मैं तुमसे क्यों डरूं? कहा मैं पहलवान हूँ, मैं बहुत ताकतवर हूँ और मैं अली से मुकाबला करने आया हूँ। कहा अच्छा अली से मुकाबला करने आए हो तुम? कहा अच्छा तो ये बात ये है कि पहले तुम मुझसे मुकाबला कर लो। क्या कहा? पहले तुम मुझसे मुकाबला कर लो और उसके बाद अली से मुकाबला करना। अब रिवायत कहती है उसने कहा कि छोटा बच्चा इसे तुम पकड़ के उठा के हाथों से हवा में उछाल दूंगा, मगर उसे क्या पता जो अली की दुआओं का सिला हो, जिसे अल्लाह ने इतनी बड़ी ताकत दी है, जिसे अली जैसा इमाम नमाज शब में मांगे उसकी शराब करने आलम होगा। पहले तुम कर गया, कहा नहीं तुमसे कहा नहीं लड़ने की जरूरत नहीं है। आए हो खुदा की कसम अजीब जुमला है, कहा लड़ने की जरूरत नहीं है। कहा या तो तुम बैठो और पूरी ताकत लगाओ, मैं तुम्हें उठा दूंगा। क्या कहा जनाब पास ने? या तो तुम बैठो और तुम अपनी पूरी ताकत लगाओ जमीन पर बैठ के, मैं तुम्हें उठा दूं, या तुम बैठो मैं तुम्हें उठा दूं, और या मैं बैठूं तो मुझे उठा दो। किसने कहा? जनाब अब्बास ने। चुनांचे वादा हो गया। क्या ऐसा है कि बस आप बच्चे हैं तो आप जो है रहने दीजिए, मैं जो है बैठ जाता हूँ। कहा अच्छा बैठ जा। अब वो रिवायत करते हैं कि वो मदीने की गलियों में बैठ गया। जब बैठ गया उसने अपनी पूरी कुव्वत से अपने हथेलियों को मदीने की सरजमीन पर रख दिया और पूरी ताकत लगा दी कि जमीन से वो उसे हिला ना पाए। तो जनाब अब्बास ने एक मर्तबा अपना छोटा सा हाथ आगे बढ़ाया और किया बढ़ाते, इसलिए कि अब्बास है अली की शबी, और मौला अली का कमाल ये था कि 3 दिन की उम्र में कल्ले अंदर के 2 टुकड़े कर दिए। तो अब्बास वैसा होना चाहिए जो कम से कम पता तो चले कि भाई शराब के क्या नाम है। अब मदीने में शोर हो गया। क्या हुआ? काली का बेटा अब्बास और वो पहलवान का कौन सी गली है, क्या महल्ले वाली आसिम का जरूर देखते हैं, आज तो मजा ही आ जाएगा। एक पहलवान एक छोटा सा बच्चा का अच्छा, और सारी पब्लिक आ गई। जब पब्लिक आ गई तो
ایک مرتبہ جناب عباس نے کہا تیار ہے؟ کہاں تیار ہوں، غروب میں تھا طاقت کی. تو ایک مرتبہ جناب عباس نے اپنے چھوٹے ہاتھوں کو بڑھایا اور بڑھا کے اس کی گردن کے قریب رکھا اور قریب رکھنے کے بعد اس کے لباس کو پکڑا اور اس طریقے سے جناب عباس نے نام علی پڑھ کے اب جو جنبش کی اب وہ پوری طاقت لگا رہا ہے کہ میں زمین پر بیٹھا ہوں، طاقت تو پوری لگا رہا ہے، مگر جناب عباس نے کہا تو پوری طاقت لگا دے، میں بھی دیکھتا ہوں کہ تو آج زمین پر کیسے بیٹھا ہے. اب علماء نے لکھا ہے کہ جناب عباس نے اسے کھڑا کر دیا. اب جو کھڑا ہو گیا تو بھائی جھگلا گیا، تکبر میں تھا نا، کہنے لگا ایک چھوٹا سا بچہ اور مجھ سے ہار گیا، کہتا ہے کہ وہاں بیٹھیے. کہاں بیٹھوں گا نہیں، میں پیر رکھ رہا ہوں ہلا کے دیکھا. ہائے ہائے خدا کی قسم عجیب جملہ ہے. ایک مرتبہ کہاں میں پیر رکھ رہا ہوں ہلا کے دیکھا، پوری طاقت لگا دی مگر جناب عباس کے پیر کو ہلا نہ پایا. بڑی آسانی سے آپ ایسے سمجھ رہے ہیں، ایسے سن لیا کہ یہ واقعہ بڑا آسان تھا اور میں نے ایسے ہی آپ تک پہنچا دیا. نہیں، جب بہت ساری کتابیں پڑھی جاتی ہیں تب ایسا واقعہ ایسی سزا مولا کی ملتی ہے. تو ایک مرتبہ مولا عباس نے کہا میرے پیر کو ہلا کے دکھا، ہلا نہیں پایا. کہا اچھا یہ بتا تو آیا تھا کس سے لڑنے؟ کالی سے. آئے ہائے بس آپ نے سننا ہے اور یہیں سے روکتے بس ہے. کہاں آیا تھا کس سے لڑنے؟ کالی سے. کہا علی سے لڑنے آیا تھا. تجھے پتا میں کون ہوں؟ کہا نہیں پتا. کہا میں اس علی کا بیٹا ہوں. عباس کہا میری عمر ہے 4 برس، جب تم مجھے نہیں ہوا پایا تو میرے بابا کو کہا. سلوات پڑھیے محمد والے. یہ شجاعت تھی مدینے کی جو شور ہوا صفین تک پہنچا. 4 برس کی عمر میں پہلوان کو زیر کر دیا جناب عباس نے، اور 13 برس کی عمر میں جناب عباس نے جو حملے کرنے شروع کیے ہیں تو شور ہوا. معاویہ کی جانب سے علی نے کہا تھا کہ ہم نہیں آئیں گے، پھر بھی علی آ گئے. جب یہ شور ہوا تو مولا کائنات نے کہا کمبر میرا رہوان لاؤ. کہا مولا کیا ہوا؟ کہا لوگوں کو جا کے بتانا ہے، لوگوں کو جا کے بتانا ہے. تو مولا رہوان کو بیٹھے اور بیٹھنے کے بعد اتنی رفتار سے مالک اسد نے کہا مولا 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 کتنی تیزی سے آپ جائیں گے؟ کہا میں چشمے سنا میں پہنچ جاؤں گا میدان میں. تو لکھا ہے کہ بجلی کے رفتار کی طرح مولا کائنات نے اپنے گھوڑے کو دوڑایا اور میدان میں پہنچنے کے بعد مولا نے سنا کہ بھائی دیکھو علی نے یہ مارا، علی نے وہ مارا، علی نے وہ مارا. تو اتنا سننا تھا. ایک مرتبہ مولا کائنات نے کہا اے میرے بیٹے عباس اپنے چہرے سے نقاب ہٹاؤ. اے میرے لال عباس اپنے چہرے سے نقاب ہٹاؤ. اب جو نقاب ہٹایا تو کیا دیکھا؟ ایک 13 برس اور ایک مولا کائنات کا کمال ہو گیا صاحب. 13 برس کا رفتار وہی، گفتار وہی، انداز وہی، طریقہ وہی، لب و لہجہ وہی. کیا چلاتے ہیں تلوار، کیا مارتے ہیں صاحب، علی کی طرح تلوار چلا رہے ہیں. یا کبھی ایسے اور کبھی ایسے. یہاں پر خطیب الایمان کا ایک جملہ یاد آ گیا ہے. وہ جب اس مقام کو پہنچتے تھے تو جملہ کرتے تھے کمال ہو گیا صاحب. میں جو ہوتا تو جملہ ضرور کہتا کہ بھیا ابھی تک تو ایک علی سے مقابلہ نہیں کر پا رہے تھے، یہ دوسرا کہاں سے آ گیا. سلوات پڑھیے محمد والے. بس یہ ہے جناب عباس. شجاعت کمال آپ نے دیکھی. 2 جگہ کی حیبت کا اثر یہ تھا کہ کربلا سے لوگ کاٹتے دہشت میں. اگر اجازت دے دی امام حسین نے تو کیا ہوا؟ مگر یہ مکتب کہتا کہ جناب عباس نے ایسی وفا اور ایسی اطاعت کربلا میں دکھائی ہے کہ تاریخ میں سنہرے حرف میں لکھا.
جب بھی کوئی شہید مقتل سے آواز دیتا تھا تو جناب عباس دوڑ کے حضرت کی مدد کو پہنچے. اللہ دوڑ کے چیز کہتے ہیں. بعض علماء نے لکھا ہے جب جناب قاسم نے آواز دی ہے نا تو جناب عباس گرے ہیں اور اٹھے اور یہ کہہ کے آگے بڑھے گھبرانا نہیں میرے لال قاسم میں آ رہا ہوں. اللہ یہ اللہ پڑھنا بڑا آسان ہے. مسائل پڑھنے کا نام نہیں ہے, مسائل احساس کرنا احساس کرنا. ایک عالم دین تھے ایران کے, ان کے پاس ایک شخص پہنچا اور پہنچنے کے بعد یہ سوال کیا, کہا کہ جو جملے مجھے سرکار مقتل کے سمجھ نہیں آتے. کہا وہ جملہ کون سا ہے؟ کہا ایک جملہ یہ ہے کہ مولانا نے کربلا میں فرمایا کہ جب علی اکبر گئے تو مولانا کرام نے یہ آدمی کی بینائی چلی گئی, اور جب جناب عباس گئے تو مولانا نے نصیحت پڑھائی میرے بھائی عباس آپ کے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی. کہا وہ دو چیزیں ہیں میرے سمجھ نہیں آتی, آپ مجھے بتائیے ان دونوں جملوں میں سب سے بڑا جملہ کون سا ہے, اور آپ یہ بتائیے کہ امام حسین کے نزدیک سب سے زیادہ کون تھا. اب سن لو گے جملہ. آگے نبی سر جھکا کے رونے لگے. جب کافی دیر روتے روتے ہو گئے تو اس نے کہا میں نے آپ سے سوال پوچھا اور آپ رو جا رہے ہیں, جواب نہیں دیا. بس آگے اشارہ کیا زمین پر بیٹھ جا. کہا تم نے جو جملے سنائے ہیں تو جملے سے کلیجہ پھٹ رہا ہے, میں کیسے تجھے مصیبت سناؤں. کہا کہ جب علی اکبر گئے تو سب سے مولا نے کہا کہ آپ کو کم چلا گیا, اور جب جناب عباس گئے تو کمر کو پکڑ کے کہا ہے بھیا آپ کے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی. اے حضرت عظیم چولہ کہا ہے نے کہا تم نے پوچھا نا کہ دونوں میں کس کی شہادت پڑی ہے تو جملہ سن لے. دیکھو جب کسی کا بیٹا اس دنیا سے جاتا ہے تو بیٹا ملنے کی امید ہوتی ہے, لیکن اگر بھائی چلا جائے تو بھائی ملنے کی امید نہیں ہوتی. بھائی ملنے کی امید نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ امام نے اپنی کمر کو پکڑ کے کہا تھا ان کا سلام اے بھیا آپ کے جانے سے کمر ٹوٹ گئی. سنو کے بعد مصیبت بہت بڑی ہے. جناب عباس کی روایت کہتی ہے, علامہ مرسی نے لکھا ہے کہ ایک شب جمعہ انہوں نے کربلا میں مجلس پڑھی. مجلس پڑھ کے نجف واپس آئے اور خواب میں کیا دیکھا, شہزادی زہرا آئی ہے. کہا مرسی تو نے میرے لحاظ میں مسائل نہیں پڑھے, آنکھوں بزرگ کافی دی, میں نے تو سارے مسائل پڑھ دیے. امام حسین کے کیا مسائل میں کوئی غلطی ہو گئی, کوئی خطا ہو گئی؟ کہا نہیں مرسی مسائل تو صحیح پڑھا مگر تم نے میرے بیٹے کا ذکر نہیں کیا. کیا شہزادی میں نے تو آقا حسین کے پورے مسائل پڑھ دیے, بیٹھنا سننا تھا. تڑپ کے لگا پوش بولی کہتی ہے اے مجلسی میرا بیٹا صرف حسین نہیں بلکہ عباس بھی میرا بیٹا ہے. جب حسین کے مسائل پڑھو تو عباس کا تذکرہ کیا کرو. مجلسی ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں اے بیوی عباس کی سب سے بڑی مصیبت بیان کریے. بیٹھنا سننا تھا, طرف پہ ایک جملہ فرمایا اے مجلسی کیا تو برداشت کرے گا؟ کافی بھی بیان کریے. میں برداشت بھی کروں گا اور اس جملے کو عام بھی کروں گا. ایک مرتبہ بی بی نے فرمایا اے مجلسی جو بھی شہید زین زمین پہ آتا تھا اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتا تھا, لیکن ہارے ہوئے بڑے جب زین پہ آیا زمین کی طرح تو بازو نہیں تھے. اللہ اکبر. اے لالو آخری جملہ اور سب کروا نہ جانے حسین کو عباس سے کتنی محبت تھی. مقتل کہتا ہے یا علی کہہ کر حسین کے مقتل میں قدم رکھ کے کمر کو پکڑ لیا. اے بھیا کہاں ہو؟ میر انیس کہتے ہیں کہ ابھی حسین چند قدم چلے تھے پیر ٹکرایا. اب جو اس نگاہ نیچے کر کے دیکھی تو کیا دیکھا؟ عباس کا بازو
देखा जनाब अब्बास को दूसरा बाजू उठाया, लाश अब्बास को करीब गए, पूरा मंजर आप सुनते हैं, मुझे तो जुमले पढ़ने हैं। पर करीब पहुंचने के बाद कहा, सीधे बाहर देखा, भैया भैया अब्बास हुसैन आ गया। आज हालत की सुनते रहते हैं, बस एक मशवरा किया है इमाम हुसैन ने, कहा अब्बास मेरे भाई हुसैन ने बगैर मशवरे के कोई काम नहीं किया, मगर एक मशवरा लेना चाहता हूँ। कहा अब्बा बयान करिए। कहा अब्बास मुझे ये बताओ कि तुम्हारे लाशे को खैमे में ले जाओ या न ले जाओ, ये मुझे बता दो। अगर ले गया तो सकीना में जाएगी, ना ले गया तो ज़ैनब सवाल करेगी, ए भैया मेरा पर्दे को बढ़ा दे, ए हुसैन, ए भैया मेरे पर्दे को मुहाफिज कहा गया। जानते हो बस आखिरी जुमला और खत्म दुआ का एक मरतबा इमाम हुसैन ने अब्बास के दोनों बाजू को सीने से लगा के चलना चाहते हैं। मैं एक मरतबा अली अकबर को देखा और देख के मेरे लाल अली अकबर अलग को उठाने मेरे लाला कहने की तरफ लेके चलो, आगे आगे लेके चलो, कुछ दूर तक इमाम हुसैन बाजू अब्बास को लेके चले, मगर न जाने क्या ख्याल आया। मेरा दिल कहता है सकीना याद आई होगी, अब्बास के बाजू को खाके करबला पे रखता। अरे जुमला था, ए अली अकबर सकीना को रोक लेना, ए मेरे लाल ऐसा लो सकीना याद चली आए, सवाल करने लगे, ए बाबा मेरा चाचा लोअर बाबेला अलग पहुंचा, सकीना दौड़ के आई, अलग से लिपट गई, ए भैया मेरा चाचा का तरफ से जवाब दिया, नए पे सो गए। सकीना ने मर्सिया पड़ा, ए बाबा अगर पता होता मैं अपने चाचा को दरिया पर भेजती, मैं प्यासी रह लेती।